ईरान ने साफ साफ अपनी शर्तों को रखा था। ईरान ने कहा था ये जो जंगबंदी होगी तो इसमें इंटरनेशनल फेम के ममालिक जो है शामिल होंगे। इसके साथ ही ये बात भी आई थी कि जो नुकसान हुआ ईरान का वो अमेरिका को देना होगा। इजराइल कह रहा है कि वो इस बातचीत का हिस्सा नहीं था, वो टॉक्स में शामिल नहीं था, लेकिन अमेरिका उसके लिए बात कर रहा था। तो ये कहना गलत है इजराइल का कि वो बातचीत का हिस्सा नहीं था। टाइम दे पा रहा है, तो ये सबके लिए कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। वर्ल्ड लीडर्स इस बात पे कम से कम इत्तेफाक रख रहे हैं, चाहे वो नेटो हो जिसने अमेरिका के साथ इस जंग में नहीं दिया, चाहे वो स्पेन जैसी जो कंट्रीज, फ्रांस जैसी जो कंट्रीज जो ओपनली कहीं ना कहीं अपना सपोर्ट पीछे खींच चुकी हैं अमेरिका से कि हम इस जंग में आपका हिस्सा नहीं होने वाले। इस जंग में कहीं ना कहीं जो सारा का सारा जीसीसी कंट्रीज है जिसने अपने बेसिस नहीं खोल के, खासतौर से मैं सऊदी अरबिया की अगर बात करूं तो उसने तो अपनी डिफेंस स्ट्रेटेजी ही चेंज करने की उसका जो कयास है वो चल रहा है। रशिया से वो बात कर रहा है। अब मैं हूं मुमताज आलम रिजवी और इस वक्त मैं आपकी खिदमत में लाइव हाजिर हुआ हूं। बात करूंगा अमेरिका, ईरान और मिडिल ईस्ट की, क्योंकि पाकिस्तान पे पूरी दुनिया की नजर मरकूज थी। पाकिस्तान में जो जंग बंदी से मुतालिक बातचीत चल रही थी, जो मुज़ाकरा हो रहा था, पूरे 21 घंटे तक पाकिस्तान में अमेरिका और ईरान के डेलीगेट्स रहे। लेकिन नतीजा क्या निकला? नतीजा ढाक के तीन पात कुछ भी नहीं हुआ। यानी ईरान अपनी शर्तों पर और अमेरिका अपनी चाल पर, दोनों कायम रहे। यानी अमेरिका यह चाहता था कि यहां बातचीत हो और किसी तरीके से वो काम ईरान से करवा लिया जाए कि जो जंग करते हुए नहीं हो सका, उसी बात पे अड़ा रहा। यानी ये कहे कि खटोला वही बिछेगा, यानी तमाम बातें हैं लेकिन होगा वही। ईरान ने साफ कर दिया था कि हम न तो अपना न्यूक्लियर जो प्रोग्राम है वो बंद करेंगे, न स्टेट ऑफ होर्मुज को खाली करेंगे। ऐसे हालात में कि जब तक उनकी बात को न मान लिया जाए। ईरान ने साफ साफ अपनी शर्तों को रखा था। ईरान ने कहा था ये जो जंगबंदी होगी तो इसमें इंटरनेशनल फेम के ममालिक जो है शामिल होंगे। इसके साथ ही ये बात भी आई थी कि जो नुकसान हुआ ईरान का वो अमेरिका को देना होगा। यही नहीं बल्कि ये भी कि ये जंग सिर्फ ईरान, अमेरिका, इजराइल नहीं बल्कि पूरे मिडिल ईस्ट में रोकी जाएगी, मिडिल ईस्ट में जंग को बंद किया जाएगा। ये भी कहा था कि स्टेट ऑफ होर्मुज को कानूनी दर्जा दिया जाएगा। तो और जो ईरान पे पाबंदियां आयद हैं उन पाबंदियों को हटाया जाएगा। इन शर्तों से ही ईरान जो है वो डेलीगेट्स पाकिस्तान पहुंचा था। तो बहरहाल 2 हफ्तों की जंगबंदी को कैसे मजबूत किया जाए इस पर बातचीत हो रही थी। लेकिन इस दौरान जिस तरह की बयानबाजी अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कर रहे थे, डोनाल्ड ट्रंप का एक बयान जो बहुत ही खतरनाक और अफसोसनाक था। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अगर ईरान के लोग जिंदा हैं तो सिर्फ बातचीत के लिए जिंदा है, बाकी तो हमने वहां तबाह कर दिया है। उनका नेवी हमने खत्म कर दिया, उनके मिसाइल्स खत्म कर दिए, उनका न्यूक्लियर प्रोग्राम खत्म कर दिया, यानी सब तो खत्म कर दिया। तो फिर मान लेते, फिर आप क्यों नहीं उनकी बातों को माना? जब आपने खत्म ही कर दिया था फिर बातचीत को बुलाया क्यों था? अगर अपनी ही बात मनवानी थी तो इस बातचीत को बुलाने का, बातचीत करने का मकसद क्या था? क्यों ये बातचीत हुई? क्यों ये 21 घंटे जो है खराब किए गए? या पूरी दुनिया को एक तरीके से अपनी तरफ मुतवज्जे रखा गया। आप देखिए कि ईरान ने पहले ही कहा था कि हमारी 2 शर्तें तो पहली मानी जाए। एक ये कि लेबनान पे फौरी तौर पर हमला रोका जाए जो इजराइल कर रहा है, और दूसरा ये बहुत इंपॉर्टेंट था कि जो इनकी इमलाक असासा जो फ्रीज किया हुआ है अमेरिका, उसको रिलीज कर दे, तभी बातचीत शुरू होगी। अब आप देखिए कि इन दोनों को पहले कहा गया कि हाँ हम कर रहे हैं ऐसा, यानी लेबनान पे हमले रोक रहे हैं और आपका जो भी असासा उसे रिलीज कर रहे हैं, और इसके बाद ही ईरान के डेलीगेट्स वहां पे पहुंचे थे।
लेकिन क्या ऐसा हुआ? मेरे ख्याल से थोड़ा सा कम हुआ, लेकिन लेबनान पे उसी तरह जंग जारी रही और इनके कोई भी चीजें रिलीज नहीं की। तो ऐसे में जाहिर सी बात है कि ईरान कैसे यकीन करेगा अमेरिका पे, कैसे बातचीत आगे बढ़ेगी। कल 4 घंटे पहले मैं आपको बता दूं कि ईरान और पाकिस्तान के दरमियान बातचीत रही तकरीबन 1.25 घंटे की। फिर पाकिस्तान जो है वो बात करता है अमेरिका के डेलीगेट से, यानी दोनों से पाकिस्तान अलग अलग बात करता है। तो जाहिर सी बात है कि ऐसा तो है नहीं कि उनको बताया न गया होगा उनको चीजों को कि क्या उनकी डिमांड्स हैं क्या नहीं है, तमाम चीजें। फिर इसके बाद 2 घंटे की बातचीत शुरू हुई जो इनडायरेक्ट कहा जा रहा है। ऐसी खबर है कि इनडायरेक्ट 2 घंटे की बातचीत हुई, फिर एक ब्रेक हुआ, ब्रेक के बाद फिर बातचीत शुरू हुई और वो आमने सामने की बातचीत है। हालांकि अभी तक कोई ऐसी तस्वीर नहीं आई जिसमें हम ये देख सके कि ईरानी डेलीगेट्स और अमेरिकी डेलीगेट्स एक साथ बैठे हैं। ऐसी अभी कम से कम मेरी नजरों से नहीं गुजरी। अभी जब हम बातचीत करेंगे, क्योंकि हमारे साथ मेहमान जुड़ गए हैं, तो उस बातचीत में जरूर हम इस चीज को देखेंगे और उस चीज पे बातचीत करेंगे क्या सूरत हाल है और किस तरह से उसको लिया जाए। तो बहरहाल यहाँ पे हमारे साथ 2 खास मेहमान जुड़ गए हैं। हमारे साथ जुड़ गए हैं सऊदी अरबिया से इस वक्त जो हुदा साहिबा, हुदा जरीवाला, और इसके अलावा हमारे साथ एडवोकेट जुड़ गए हैं, एडवोकेट राशिद रिजवी साहब। तो दोनों हमारे साथ मेहमान जुड़ गए हैं, दोनों को मैं बहुत जल्द स्क्रीन पर लेकर के आता हूं। लेकिन यहाँ पे अब देखिए बहुत क्लियर है और फिर से ये कहा जा रहा है कि जंग का खतरा वो मंडाले लगा है। अब अमेरिका की तरफ से ये कहा जा रहा है कि साहब हम तो फिर बड़े ऐसा हमला अमेरिका करेगा कि उनके न्यूक्लियर साइट्स को तबाह करेंगे। फिर बूट्स ऑन ग्राउंड्स की बात शुरू हो गई, यानी फिर से कयास आराइयां शुरू हो गई। और अब फिर से डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से कहा जा रहा है कि हम तो वेनेजुला वाला हाल करेंगे, यानी अभी तक कोई इन पे कोर कसर थी, कुछ बाकी था, यानी सिवाय बकवास के अब भी कुछ हासिल नहीं है। लेकिन मैं समझता हूं कि ये बहुत अहम बात है कि इस जो जो उम्मीद की जा रही थी कि कम से कम जंग बंदी हो जाए, तो जंग बंदी नहीं हुई है। हमारे साथ एडवोकेट हुदा जरीवाला साहिबा सऊदी अरब से इस वक्त लाइव हैं, मैं उनका इस्तकबाल करता हूँ। सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं, एंकर आप रही हैं, आम आदमी पार्टी की कौमी तर्जुमान और सोशल एक्टिविस्ट हैं, और इनका जो नजरिया है कि मुत्तहिद होकर के ही काम कुछ हो सकता है, इत्तेहाद पर इनका सारा जोर है कि कम से कम, और उसी में फलाह है। तो मैं उनका इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ। और इसके साथ साथ हमारे साथ जुड़ गए हैं एडवोकेट राशिद रिजवी साहब, जो कि सीनियर पॉलिटिकल एनालिस्ट है, माहिर तालीम, माहिर कानून, और इसके साथ ही मिडिल ईस्ट पे गहरी नजर रखते हैं। मैं एडवोकेट राशिद रिजवी साहब का भी इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ। तो सबसे पहले हुदा जरीवाला साहिबा, क्या लग रहा है कि ये जो मुआहिदा नहीं हो पाया या बातचीत नाकाम हो गई, किसी नतीजे पर बातचीत नहीं पहुंची, 21 घंटे तक जो है लोगों की नजरें पाकिस्तान पर थी। पाकिस्तान जो है, अब जाहिर सी बात है कि क्यों ऐसा हुआ, एक तरफ जहां भी वाहवाह हो रही थी, वहीं ये हो रहा था कि भाई वो तो इस्तेमाल हो गया पाकिस्तान, बहुत सारी बातें आ रही। लेकिन आप इसको कैसे देख रहे हैं, क्या ऑब्जर्वेशन आपकी है अभी फिलहाल, क्योंकि दोनों डेलीगेट्स जो है वो लौट गए हैं। अमेरिका डेलीगेशन जो है वो अमेरिका लौट गया है और ईरान का डेलीगेशन भी लौट गया है। तो बहरहाल लेकिन कैसे इसे आप देखती हैं, क्या आपको लग रहा है? जी, सबसे पहले तो आप सबको और आपके तमाम देखने वाले दर्शकों को सलाम आदाब फ्रॉम सऊदी अरेबिया। एक बहुत ही बेहतरीन कोशिश थी, मैं कहूँगी, इस बातचीत के ज़रिए दोनों मुल्कों को एक प्लेटफ़ॉर्म पे लाके बातचीत करवाने के लिए। हो सकता है कि कहीं न कहीं
جس پلیٹ فارم سے وہ لوگ بات چیت کر رہے تھے اس پہ کچھ سوالی نشان ضرور اٹھے. بہرحال اس کے بارے میں تھوڑا سا دیر میں بات کرتی ہوں. The important thing is کہ ہمیں ایران سے تو پورا بھروسہ تھا. ایران اپنی کوئی بات چیت پہ پیچھے نہیں ہٹے گا. اس نے اپنا 10 پوائنٹ پروپوزل شروع دن سے رکھا ہوا تھا. اسی پوائنٹس پہ, اسی موضوع پہ وہ ابھی بھی بات کرتا. مسئلہ سارا کا سارا امریکہ کی طرف سے تھا. مسئلہ سارا کا سارا اسرائیل کی طرف سے تھا. اسرائیل کہہ رہا ہے کہ وہ اس بات چیت کا حصہ نہیں تھا, وہ ٹاکس میں شامل نہیں تھا, لیکن امریکہ اس کے لیے بات کر رہا تھا. تو یہ کہنا غلط ہے اسرائیل کا کہ وہ بات چیت کا حصہ نہیں تھا. انفیکٹ جو یہ پوری جنگ ابھی تک بھی جاری رکھ رہا ہے اسرائیل, وہ صرف امریکہ کے سپورٹ اور بیکنگ کی وجہ سے اتنا سسٹین کر پایا ہے. نہیں تو اگر صرف اسرائیل اور ایران آمنے سامنے ہوتے تو اب تک اسرائیل کب کا گھٹنے اس کو ٹیکنا پڑ جاتے, کیونکہ اسرائیل اپنے آپ میں کتنا بھی سکشم ہو, وداؤٹ دا بیکنگ آف امریکہ اس کا کوئی ایز سچ پاور اور استتو نہیں رہ جاتا اس جنگ میں یا کسی بھی اور جنگ میں بہرحال. لیکن کہیں سے بھی امریکہ اسرائیل سے اس بات چیت کو مطلب آگے بڑھوانے کے لیے یا اسرائیل کو اس پلیٹ فارم پہ لانے کے لیے مضبوط نہیں دکھا. ایسا لگتا ہے کہ امریکہ فرسٹ تو بہت پیچھے, بہت پرانا قصہ رہ چکا ہے. اسرائیل فرسٹ ہی چل رہا ہے امریکہ کے لیے, جس پہ ایران کبھی بھی اتفاق نہیں رکھے گا, جس پہ ایران ہمیشہ یہ کہے گا کہ امریکہ فرسٹ سے شاید کوئی مسئلہ اس کو ایک بار نہ ہو, لیکن اسرائیل فرسٹ ہمیشہ مسئلہ رہے گا. صرف ایران کے لیے نہیں, پوری کی پوری جی سی سی کنٹریز کے لیے, اور کہیں نہ کہیں پوری دنیا کے لیے. اس وقت تو دیکھ سکتے ہیں فی الحال بالکل ابھی ریسنٹ میں ترکی کا اسٹیٹمنٹ بھی آیا ہے جہاں پہ اسرائیل کو پرابلمٹک بتاتے ہوئے ریسپ ایردوغان جی نے بولا ہے کہ اسرائیل کی بات چیت اور یہ اس طرح سے جو یہ ابھی ٹاکس پہ سیز فائر پہ یہ نہیں قائم رہ پا رہا ہے, تو یہ سب کے لیے کہیں نہ کہیں پرابلم ہے. ورلڈ لیڈرز اس بات پہ کم سے کم اتفاق رکھ رہے ہیں, چاہے وہ نیٹو ہو جس نے امریکہ کے ساتھ اس جنگ میں نہیں دیا, چاہے وہ اسپین جیسی جو کنٹریز, فرانس جیسی جو کنٹریز جو اوپنلی کہیں نہ کہیں اپنا سپورٹ پیچھے کھینچ چکی ہیں امریکہ سے کہ ہم اس جنگ میں آپ کا حصہ نہیں ہونے والے. اس جنگ میں کہیں نہ کہیں جو سارا کا سارا جی سی سی کنٹریز ہے جس نے اپنے بیسز نہیں کھول کے, خاص طور سے میں سعودی عربیہ کی اگر بات کروں تو اس نے تو اپنی ڈیفنس اسٹریٹجی ہی چینج کرنے کی اس کا جو قیاس ہے وہ چل رہا ہے. رشیا سے وہ بات کر رہا ہے, پیوٹن سے ایم بی ایس کی بات چیت چل رہی ہے, اور تمام ان جنرل مڈل ایسٹ کے جتنے ملک ہیں, جی سی سی جتنی کنٹریز ہیں, یہ انہوں نے اوپنلی نہیں سپورٹ کیا امریکہ کا اسرائیل کا. یقیناً یو اے ای اور بحرین سے کچھ نا اتفاقیاں ضرور ہوئی تھی, لیکن اس پہ بھی ویٹو کر دیا رشیا نے, چائنا نے, اور نیٹو کا سپورٹ ان کو نہیں ملا. تو obviously کہیں سے بھی اس وقت امریکہ یا اسرائیل کو دنیا کا سپورٹ نہیں مل پا رہا ہے. اس سیز ٹاک کی جو بات چیت ہے ایک اچھا پریاس تھا, ایک اچھی کوشش تھی. کہیں نہ کہیں جس دیش میں یہ بات چیت ہو رہی تھی, ہو سکتا ہے اس دیش کا انفلوئنس ان کنٹریز پہ اس قدر نہیں بیٹھ پایا ہو کہ اس کی کریڈیبلٹی بھی ظاہر سی بات ہے پاسٹ میں کچھ حد تک کویسچنیبل, کافی حد تک میں کہوں گی کویسچنیبل رہی ہے. آلدو اپریشیٹ کرنا چاہیے جس ملک نے ایک اچھا انیشیٹو لیا تھا پاکستان کے, اس چیز کے لیے ضرور اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ اسلام آباد کی طرف سے انیشیٹو اچھا تھا. لیکن کہیں نہ کہیں کیونکہ اس خود کی پاکستان کی کہیں نہ کہیں وہ ایک اس اسٹرانگ پوزیشن میں نہیں ہے کہ امریکہ جیسی ایکسکیوز می امریکہ جیسی کنٹری اینڈ بائی دیٹ افیکٹ اسرائیل سے وہ اپنی بات منوا سکے. ایران پہ اس کے اچھے ڈپلومیٹک ریلیشن شپ ضرور رہے ہیں, لیکن ہو سکتا ہے کہ ایران پہ بھی کسی طرح کا کوئی پریشر ظاہر سی بات ہے پاکستان نہیں ڈال پایا, امریکہ پہ بالکل نہیں ڈال پایا. تو obviously بات چیت محض 21 گھنٹوں کے اندر نپٹ بھی گئی, سارے کے سارے اپنے جو لوگ ہیں وہ اپنے اپنے ملک واپس چلے گئے. تو obviously ایک غور و فکر کی بات ہے, جی سی سی کے لیے بھی ہے, تمام دنیا کے لیے بھی ہے, کیونکہ اسٹریٹ آف ہارمز کی جو بات چیت ہے وہ وہیں کی وہیں ہے. ایران اپنی پوائنٹ پہ بالکل اپنی بات چیت ہولڈ کر رہا ہے کہ ہم اسٹریٹ آف ہارمز نہیں کھولیں گے. عمان کے ساتھ ضرور وہ شیئرنگ کی بات کر رہا ہے کیونکہ عمان کا بارڈر بھی لگتا ہے اسٹریٹ آف ہارمز کے ساتھ. اس پہ انٹرنیشنل بارڈرز بھی لگتے ہیں, لیکن obviously فی الحال ایران کو اپنی کنٹری بچانے کے
کے لیے, وہ نیول اسپیس کا ڈومیننس رکھنے کے لیے اس جگہ پہ ضروری ہے اسٹریٹ آف ہارمز اسی کے پاس رہے. کیونکہ امیجن ایک ایسا سچویشن جس پہ خدا نہ خواستہ اسٹریٹ آف ہارمز چلا جاتا ہے امریکہ کے پاس, اسرائیل کے کنٹرول میں, تو وہ کیا حشر نشر کریں گے. ہم نے دیکھا ہے کہ جہاں پہ امریکہ ٹانگ اڑاتا ہے وہاں صرف تباہی اور بربادی کرتا ہے. اس کی ہمیشہ بات چیت آئل ڈومیننس پہ رہتی ہے, اس کی بات چیت پیٹرو ڈالرز کے ڈومیننس پہ رہتی ہے. اس وقت یہ دیکھنا انٹرسٹنگ ہوگا کہ اسٹریٹ آف ہارمز نہیں کھلتا ہے اگر ایران اس پہ اپنا ڈومیننس رکھتا ہے, اگر جس کا خاصے طور پہ ایک پاسبلٹی نظر آ رہی ہے, تو آگے اس پہ امریکہ کیا کس طرح سے جھکتا ہے یا کون سی اپنی جوابی کاروائی کرتا ہے اس کانورسیشن پہ, اس پرٹیکولر پوائنٹ پہ. جہاں تک یورینیم انریچمنٹ کا سوال ہے تو آبویسلی پچھلے میرا خیال سے جون 2025 سے پہلے تک IAEA کی جو انسپیکشن ہے, جو 75% ان کا انسپیکشن ہے صرف ایران کے لیے ہوتا تھا, اور کبھی بھی ایران نے منع نہیں کرا. ایران نے ہمیشہ سے کہا کہ آپ انسپیکشن کے لیے موجود رہیں. پچھلے سال جو اٹیک ہوا تھا اسرائیل امریکہ کے دوارا جو ایران پہ ہوا تھا, اس کے بعد اس نے کہا ہے کہ ہم اس کے لیے IAEA انسپیکشن کے لیے ابھی ریڈی نہیں ہے. لیکن اس سے پہلے تک کبھی بھی ایران کی طرف سے منع نہیں تھا. ایران ہمیشہ اپنی یہ بات جو ہے وہ قائم رہا ہے کہ ہمارے پاس نیوکلیئر ویپنز نہیں ہیں. لیکن اب جس طریقے سے آپ نے ایران کو بار بار پرووک کیا ہے, ایران کے اوپر جس طریقے سے اٹیک کیا ہے, اور لبنان پہ اٹیکس ابھی ختم ہونے کا نام نہیں لے رہے ہیں, تو آبویسلی اب اس پہ ایران کیا اپنا سٹینڈ رکھتا ہے اور کس طریقے سے آگے اپنا وہی سٹینڈ رکھے گا یا سٹینڈ بدلے گا, یہ دیکھنا انٹرسٹنگ ہوگا. بٹ آبویسلی پرابلم امریکہ کی طرف سے, پرابلم اسرائیل کی طرف سے. ایران شروع دن سے اب تک 40 دن سے زیادہ کی یہ جو اب تک وار چل گئی ہے, اس میں صرف اور صرف ریٹیلیشن کر رہا تھا, کہیں نہ کہیں اٹیک پہ نہیں ڈیفنس پہ رہ کے اپنی ساری جو اٹیک ہے, چاہے ٹیل اویو پہ ہو چاہے US بیسز پہ ہو جو GCC کنٹریز میں ہوئی ہیں. تو ایران کا جواب کلیئر ہے کہ آپ ہم پہ اٹیک کریں گے تو ہم آپ کے اوپر اٹیک کریں گے. بس انٹرسٹنگ پوائنٹ یہ ہے کہ ایران نے نہ کوئی اسکول, نہ کوئی ہاسپٹل, نہ کوئی برج اور اس طرح کی چیزوں پہ جو سیولین انفراسٹرکچر ہے اس پہ ابھی تک کوئی اٹیک نہیں کیا ہے, اور آگے کرے گا بھی نہیں, کیونکہ ایران کا نیچر آف وار وہ ہے ہی نہیں. وہ صرف اپنے بچاؤ کے لیے اس وار کا حصہ بنا ہوا ہے. اور ظاہر سی بات ہے دنیا نے یہ چیز, ان کا جو نیریٹو ہے وہ پورا کا پورا فی الحال بھی اور آگے بھی ہمیں یقین ہے ایران پہ ہی رہے گا. اور ایک پوائنٹ بس میں اور ایڈ کرنا چاہتی ہوں کہ اس بات چیت میں جانے کے لیے جس طرح سے ایئر کرافٹ کا جو نام مناگ 168 جو سمبلزم ایران کی طرف سے ہوا تھا, وہ غور و فکر کرنے والا ہے. بیکاز ایران کہیں نہ کہیں اس بات چیت میں بھی اس میسج کے ساتھ گیا تھا کہ ہماری بچیوں کو آپ نے مارا ہے, ہماری بچیوں کو آپ نے ختم کرا ہے, اور اس کے باوجود ہم پیس ٹاک کرنے آئے ہیں, اس کے باوجود ہم سیز فائر کے ایگریمنٹ اور ہر لحاظ سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں. نیت امریکہ کی خراب تھی, ٹرمپ اس بات چیت کا حصہ نہیں تھا, اس کی جگہ پہ JD وینس گیا تھا, اور JD وینس کو بھیجنے کا ڈبل ایج سورڈ یہ تھا کہ اگر بات چیت ہو جاتی, کوئی پازیٹیو کنکلوژن پہ جاتی تو بہت اچھی بات ہے, نہیں ہوتی تو ٹرمپ کو یہ کہنے کا بھی موقع ہے کہ JD وینس ویسے بھی کہیں نہ کہیں اینٹی وار تھے, اسی لیے وہ یہ بات چیت قابل طریقے سے یا اچھے طریقے سے نہیں کر پائے اور یہ بات چیت فیل ہو گئی. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. آبویسلی فکر کی بالکل بات ہے.